الحمدللہ کہ تم میرے محمد کا خدا ہے، الحمدللہ کہ تم میرے محمد کا خدا نام آتا ہے، صبح پہ سارے سیوادار کے گزارش ہے سردار دے جنے بھی سیوادار ہیں سارے جنی جلدی ہو سکتا سارے پنڈال دے وچ پہنچو، سنی ٹلی بھی آ جلدی جنی جلدی ہو سکتا پنڈال دے وچ پہنچو جی، سنی ٹلی بھاجی جتھے بھی آ جنی جلدی ہو سکتا دربار ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਮਹਿਫਿਲ ਸਜੀ ਹੋਈ ਹੈ ਪੰਡਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ। ਹਾਂਜੀ ਜਬ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਕਾ ਨਾਮ ਆਤਾ ਹੈ ਬੜੀ ਤਸਕੀਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਬੜਾ ਆਰਾਮ ਆਤਾ ਹੈ ਬੜੀ ਤਸਕੀਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ مصطفیٰ کا نام بھی کیس میں آدم یہاں کوئی نہ کام آئے وہاں یہ کام آتا ہے، جو محمد کی الفت کا قائل نہیں دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں، جو محمد کی الفت کا قائل نہیں دونوں عالم میں اس کا گزارا نہیں، خود خدا بند عالم یہ فرما دیا جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں، خود خدا بند عالم یہ فرما دیا جو نبی کا نہیں وہ ہمارا، جن کی محفل ہو جن کی محفل ہو وہ محفل میں ضرور آتے ہیں، محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، رب نے کیتا ہے اس یار واسطے رب نے اپنا سجائیاں نے سرکار واسطے، تو پھر آ گئے سرکار آ گئے بسم اللہ
Yes.
Oh, get out of here, get out of here, get out of here.
तुम्हारे नाम से चेहरा बहाल रहता है। मैं इसको कुफर कहूं या कमाल।